वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। आज की ये जो 1 घंटे की हमारी नशिस्त होगी, इसमें यकीनन आप भी पार्टिसिपेट करें। पूरा मुल्क इस वक्त ये तकलीफ महसूस कर सकता है कि किस तरह मुख्तलिफ इलाकों में, दूर दराज कस्बों में, देही इलाकों में बारिश और सैलाब की तबाहकारियों की वजह से हजारों लोग इस वक्त बेघर हैं और यकीनन आपकी इमदाद के मुंतजर हैं। हम चाहेंगे कि इसके ऊपर जरा आज फोकस के साथ हम बात करें और यकीनन मुख्तलिफ हम इसमें सेगमेंट्स करते रहे हैं। हुकूमती जो पोजीशन होल्डर्स हैं उनसे भी हम बात करते रहे कि क्या उनके सामने मसाइल आ रहे हैं। कल भी हमारे साथ मौजूद थी द स्पोक्स पर्सन फॉर बलूचिस्तान, लेकिन इस वक्त आई थिंक कि हमें शायद अंदाजा नहीं हो रहा है, देयर सो मच अदरवाइज हैपनिंग। खासतौर पर अगर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की बात की जाए कि वो जो मोमेंटम, जो अंदाजा हमें होना चाहिए कि इस बारिश की वजह से क्या तबाही आई है, वी आर नॉट फुली अंडरस्टैंडिंग इट। इस वक्त हमारी जो फेडरल मिनिस्टर फॉर क्लाइमेट चेंज शहरीन अमान साहिबा ने दुनिया भर से इमदाद की अपील भी की है, क्योंकि पाकिस्तान के पास वो वसाइल मौजूद नहीं है। 800 से ज्यादा लोगों की अमवात हो चुकी हैं। 30 साला बारिश का रिकॉर्ड टूट चुका है। आइए सबसे पहले इसके हवाले से आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं और उसके बाद ये कॉन्वर्सेशन लेके चलेंगे। आप भी कॉल करके बताइए कि किस तरह आप आगे आकर इन लोगों की, खास तौर पर मुख्तलिफ इलाकों में जो लोग इमदाद के मुंतजर हैं, उनकी मदद करना चाहेंगे। लेट्स टेक अ लुक एट दिस रिपोर्ट। से निकलकर अवाम को रिलीफ दें। अवाम इस वक्त सख्त परेशान है। सिंध में बारिशों और सैलाब की तबाहकारियां, हर सू तबाही की दास्तानें। पानी ने सब कुछ तहस नहस कर दिया। मुतासरीन की मुश्किलात जूं की तूं। इंतजामिया की सुस्ती से मुतासरीन की मुश्किलात मजीद बढ़ गई। खाने पीने के लिए भी कुछ भी नहीं है। अभी तक तो जो बड़े बड़े लोग हैं, अभी तक कोई भी नहीं आया। इतना पानी हो गया है जो घर में रहना भी मुश्किल हो गया। वो गिर भी गए हैं। न टेंट वगैरह मिला है, न मच्छरदानी मिली है, न कुछ भी नहीं मिला है। छोटे छोटे सेम नाले जो है वो उल्टे बह रहे हैं और जो लोगों के घरों में पानी जा रहा है और लोग जो है वो बहुत ज्यादा ज़हनी अज़ियत का शिकार हैं। लाखों मकानात तबाह, सरकारी इमारतों में पानी जमा, मकानों की छतें गिरने से और सैलाबी रैलों की जद में आकर अमवात में इजाफा जारी है। खैरपुर में मुतासरीन भूख से निढाल हैं, लेकिन इंतजामिया को होश न आया। कैंप में मौजूद बच्चे और खवातीन इमदादी सामान के मुंतजिर हैं। हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में घरों से जमा बारिश का पानी ना निकाला जा सका। घुटनों घुटनों जमा पानी इंतजामिया की कारकर्दगी की तरफ इशारा कर रहा है। लाड़काना, सक्खर, नौशेरो फरोज, बेनजीराबाद, सांगड़ में भी कुछ यही सूरत हाल है। नशेबी इलाके मुकम्मल तौर पर पानी में डूब चुके हैं। ये LBOD सिमनाला है, इसमें हम खड़े हैं। राब्ता सड़क की पुल है, उस पर खड़े हैं, जो शादीलाट पंगुर और दीगर शहरों को मिलाती है। अफसोस की बात है कि इंतजामी की जानिब से कोई इकदाम नहीं किए गए। ये कश्ती का उड़ना होना चाहिए, लाजमी है। कश्ती होनी चाहिए, इधर से बाल बचा उड़ा सके। कंदकोट में मकान की छत गिरने से खातून जाँ बहक और 7 अफराद जख्मी हो गए हैं। टंडवाला यार में भी लोग घरों में महसूर होकर रह गए। देखें ये फयाज कॉलोनी टंडोल यार की मेन जो कॉलोनी है, एंट्रेंस अल खिदमत हॉस्पिटल जो 24 घंटे लोगों को, मरीजों को सर्विस देता है, वो उसकी हालत देखें। उसके अंदर तकरीबन 4-4 फीट पानी है, वो मशीनें लगा लगा के निकाल रहे हैं। बदीन के शहर नंदो में बारिश का पानी ना निकालने पर इलाका मकीनों ने इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज भी किया है। जी जनाब, सूरत हाल आपके सामने है और यकीनन दिल खून के आंसू रोता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि किस तरह आनन फानन एक चंद घंटों में, चंद दिनों में जो देने वाला हाथ होता है वो लेने वाले हाथ में तब्दील हो जाता है। इस वक्त लोगों की एक बड़ी तादाद इमदाद की मुंतजर है। सवाल ये भी है, मैंने अपने कई दोस्तों से बात की, वो ये भी पूछ रहे हैं कि क्या सबसे फ़आल और इफेक्टिव तरीका है इन लोगों तक इमदाद पहुंचाने का। तो जो मुस्तनद इदारे हैं, फलाही तंजीमें हैं जिन पे आपको यकीन है और जो
जो आप समझते हैं कि ग्राउंड पे काम कर रही हैं, उनसे भी हम आपका राब्ता कराने की कोशिश करेंगे। आज हमारे प्रोग्राम में JDC से जफर अब्बास साहब भी शामिल होंगे। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है बैरिस्टर इमरान अहमद खान अब्रो साहब। ही इज वर्किंग एज द असिस्टेंट एडवोकेट जनरल इन सिंध। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मौजूदगी का। इसके अलावा ऑनलाइन हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर कुर्रतुल-ऐन बख्तियारी साहिबा, IDSP की फाउंडर हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा हमारे साथ मौजूद होने के लिए। सबसे पहले अगर आपसे आगाज करूं, क्योंकि आपके काम का ज्यादातर फोकस बलूचिस्तान पे है, यू कनेक्ट विद यंग पीपल इन बलूचिस्तान, इस वक्त वहां की सूरत हाल और खास तौर पे आपके इदारे से मुंसलिक लोग किस तरह सर्वाइव कर रहे हैं, व्हाट आर द ग्राउंड रियलिटीज, अगर हमारे व्यूअर्स को आगाह करें। बहुत बहुत शुक्रिया मुझे इस प्रोग्राम में बुलाने का। माजरत के मैं आ नहीं सकी क्योंकि मैं कोई रात 1 बजे घर वापस पहुंची थी उथल से, तो जरा मुश्किल हो रही थी मुझे उठने में। हमारा इदारा IDSP बजाते खुद उसके अंदर पानी आ गया हमारे कैंपस के अंदर, क्योंकि वो मिट्टी का स्ट्रक्चर है जी। जो हुआ है वहाँ पे हन्ना में हमारा इदारा है, वो ये है कि हन्ना के जो पहाड़ हैं उनको जब पिछले 2, 5, 6, 8 सालों के अंदर ये हाउसिंग सोसाइटी का जब से ये एक सिलसिला चला है, तो पहाड़ों को लोगों ने लेवल करके अपनी ये सोसाइटीज बना के प्लॉटिंग करके बेचना शुरू किया जी। वहाँ के पहाड़ों का जब ये सिलसिला फ्लैट हो गया, तो पानी का रुख जो था, जो नेचुरल होता था, वो आबादी की तरफ और इंसानों की तरफ हो गया। बहुत तबाही हुई इसकी वजह से। और हमारा एनवायरनमेंट का जो महकमे हैं वो ये इंक्रोचमेंट देख नहीं रहे हैं। ये नेचुरल चीजों को हर्ट कर जब होती हैं तो इससे कितनी बड़ी तबाही आती है जो रुक सकती थी, उनके नेचुरल वो मिल सकते थे कोर्सेज, एक तो वो डिस्टर्ब हुए, जिससे कि इस वक्त हमारी 8-10 लड़कियां कैंपस में हमारे महसूर हैं। इस वक्त चारों तरफ से नदी आ गई है और उनको लिफ्ट करने का समझ में नहीं आ रहा कैसे निकाला जाए। तीसरी बात ये कि हमारे हम लोग सब मसरूफ हैं, बाहर देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा जो मुझे मुतासिर लोग नजर आ रहे हैं वो हैं लैंड जो हारी हैं जी, जो जिनका कोई ठिकाना नहीं होता और जो अपने कामों को नोमैडिक एक अंदाज से देखते हैं, या ये कि उनके अपने कोई उस तरह से राइट्स नहीं होते हैं, जो अपनी चीजों उनकी मकान या उनकी जगहें जरा अच्छी बनी हुई हों, तो वो कल मैंने जब आके देखा बहुत बुरी हालात में थे। बिल्कुल। डॉक्टर बख्तियारी हमारे साथ आप लाइन पे ही रहिएगा, आप हमारी गुफ्तगू का हिस्सा रहेंगे। बैरिस्टर इमरान, ऑफलाइन आप भी हमसे यही बात कर रहे थे कि ये जो बिल्कुल जमीन के साथ जुड़कर और यकीनन इसको सींच कर हमारे लिए खेती बाड़ी करने वाले हारी हैं, ये सबसे ज्यादा इफेक्टिव है। यानी कई आपने देहातों का जिक्र यहाँ पे किया जिसकी अगर मजमूई आबादी 10,000 के करीब थी, तो वहां पे 4 इस वक्त मकानात, कच्चे मकानात खड़े हैं, बाकी मकानों का कोई नामो निशान नहीं है। इस लेवल की जो ये तबाही आई है, इसमें इस वक्त इमदादी कार्रवाइयां किस तरह आगे बढ़ रही, कुछ हमारे व्यूअर्स को बताइए। जी बैरिस्टर इमरान। हाँ जी, ये एक तसव्वुर नहीं किया जा सकता जितनी तबाही वहाँ पे आई हुई है। मैं 1-2 जिले घूम कर आया हूँ इन पर्सन। आप बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है, एक रोने वाला मकाम है जो हम हालात वहाँ के देख कर आए हैं। जो गरीब लोग हैं हारी वहाँ पे, उनका जो बसर है, उनके जो घर हैं, इसे कोई सीमेंट से बने हुए नहीं है, वो मिट्टी से बने हुए हैं, और यही उनकी पूरी जिंदगी की कमाई होती है। उनके पास कोई इनकम भी नहीं होती है। वो ज्यादा से ज्यादा एक 2 भैंसें उनके पास होती हैं, उनमें से वो दूध निकाल कर सेल कर रहे होते हैं। वो सारा कुछ बेच है। क्या आप सोच सकती हैं कि एक माँ जो है वो अपना बच्चा बेच रही है, सेल कर रही है, कितने में? 4,000 रुपए में अपना बच्चा, एक माँ। अब माँ का जो मिसाल, जो उनकी मोहब्बत का जो रेफरेंस वो अल्लाह ताला ने भी कुरान पाक में दिया हुआ है कि इतना मतलब माँ अपनी औलाद से मोहब्बत करती है। अगर वो 4,000 में बेचे तो आप तस्वुर कर सकते हैं कि क्या हालात है वहां पर। उसी तरह लोगों के पास कोई रहने की जगह ही नहीं है, रोडों पे भी नहीं रह सकते क्योंकि 5 फुट पानी खड़ा हुआ है। कंबर शेदाद कोट का जो एक डिस्ट्रिक्ट है, मेरा ताल्लुक जो है वो वारह तालुके से है। वहाँ पे लोगों के पास रहने को जगह नहीं है, रहे तो रहे कहाँ, खीमे नहीं है वहाँ पे। वो लाड़काना शिफ्ट हो रहे हैं, बाहर शिफ्ट हो रहे हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ दुख के साथ कि हम लोगों को कंट्रीब्यूशन देना चाहिए। अब देखें, मीडिया ने, आपको याद होगा कि कोमरी का जो सानिया हुआ था उस पर कितनी कवरेज हुई थी, पर आजकल का जो मीडिया में देख रहा हूँ वो ज्यादा
تر ان کی جو پرائرٹی میں دیکھ رہا ہوں باقی ایشوز کی طرف ہیں. آپ آئیں, آپ اپنی ٹیم بھیجیں سندھ کے اندر, دیکھیں بلوچستان کے اندر, جل مکسی کے اندر دیکھیں تباہیاں کس نوعیت کی. آپ کو لگتا ہے بیرسٹر عمران کہ کہیں نہ کہیں جو ہماری سیاسی رائے ہے وہ بھی اس وقت جذبات پہ ایک طرح سے غلبہ اس کا ہے, کیونکہ اگر لوگوں کو لگتا ہے کہ موجودہ حکومت اتنی زیادہ افیکٹو انداز میں امور کو نہیں سنبھال پا رہی, ان کی ایڈمنسٹریشن اتنی اسٹرانگ نہیں ہے, تو وہ بھی کہیں نہ کہیں, اور آپ نے جیسا خود کہا کہ اگر لوگ امداد کرنا بھی چاہتے ہیں دیر از اے بگ ٹرسٹ ڈیفیسٹ, یعنی پیپل آر ولنگ ٹو پروبیبلی ہیلپ آؤٹ NGOs, لیکن وہ اگر حکومت اس وقت کوئی اس طرح کا انیشیٹو لیتی ہے کہ جی ہمیں مدد دیجیے اور ہم لوگوں تک پہنچائیں گے, وہاں پہ لوگ کنونس ہو رہے ہیں. دیکھیں آپ کو یاد ہوگا کہ آسٹریلیا کے اندر بھی فلڈ آیا تھا 2008 کے اندر, کیا ہوا تھا وہاں پہ. وہاں تو پھر آسٹریلیا تو ہم ان کو مانتے ہیں کہ فرسٹ ورلڈ کنٹری ہے, تو وہاں پہ پھر گورنمنٹ کیوں فلاپ ہوئی ہے. تو دیکھیں سارا ملبہ گورنمنٹ پہ ڈالنا, کچھ ہمارے بھی اپنے فرائض بنتے ہیں, کچھ ہماری بھی ذمہ داریاں بنتی ہیں. آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ لوگوں کو ڈیفیسٹ ہے, لوگوں کو پتہ نہیں ہے. دیٹ از مائی پوائنٹ کہ یہاں پہ زیادہ ڈاکومنٹری نہیں, یہاں سوشل میڈیا آپ کھول کے دیکھیں, یو ول سی دا ریئلٹی کہ وہاں لوگ کیسے ڈوب رہے ہیں. پر اگر آپ باقی اخباریں دیکھیں, باقی میڈیا دیکھیں, میری ریکویسٹ ہے کہ آپ ایک بار جو ہے نا وہ لوگوں کو دکھائیں تاکہ ان کو اندازہ ہو کہ لوگ اس ٹائم پر سفر کیا کر رہے ہیں. I'm sure پاکستانی لوگوں کا دل اتنا بڑا ہے کہ انہوں نے ہر مصیبت میں, مانسر آپ کو یاد ہوگا جب زلزلے آئے تھے اور اس کے بعد 2005 کا زلزلہ, اور اس میں یقیناً ہم نے دیکھا کہ پوری قوم نے ایک سیسا پلائی تیوار کی طرح آگے آئی. فلڈنگ میں کیا ہوا تھا جی, لوگوں نے کتنا اماؤنٹ دیا, اور ابھی بھی لوگ دے رہے ہیں. ٹرسٹ می, I'm working with different friends who has got different NGOs, لوگ دے رہے ہیں پیسے. پر میں کہہ رہا ہوں کہ اگر یہاں کے ہماری عوام کو پراپر ریئلٹی کا پتہ چلے کہ وہاں سفرنگ کیا ہے, لوگ کس طرح سفر کر رہے ہیں, I'm pretty sure they will contribute more. اچھا, مسئلہ یہ بھی ہے کہ ان علاقوں تک رسائی بھی اس وقت ممکن نہیں ہے. ڈاکٹر بختیاری, آپ سے پوچھنا چاہوں گی, جس طرح آپ نے کہا کہ آپ کے اپنے کیمپس کے اندر اس وقت لوگ پھنسے ہوئے ہیں, ان کو لفٹ کس طرح کیا جائے, ان کو نکالا کیسے جایا جائے, یہ سمجھ نہیں آ رہا. تو کئی اس طرح کے علاقے ہوں گے جہاں پاکٹس میں لوگ اس وقت محصور ہو کے رہ گئے. ہماری کل گفتگو وہاب بگٹی سے بھی ہوئی, پاکستان ویری پرومیننٹ سنگر, ان کا بھی یہی مسئلہ تھا کہ وہ جہاں پہ موجود ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں تک کوئی حکومتی وفد امداد کے لیے پہنچ ہی نہیں پا رہا. کیا کہیں گی آپ؟ جی ہاں, بالکل ایسا ہی ہے. کل رات کو ہم کافی کچھ ہمیں دوستوں نے پورے پاکستان دنیا بھر سے امداد دی تھی, اور ہم اچھل کے بہت کافی ڈیپ اندر پہنچ گئے تھے, مگر ایک جگہ جا کے ہم اٹک گئے. ہم وہاں پہ راستہ ہی نہیں تھا, پورا پل ٹوٹا ہوا تھا, چھوٹا سا جو کنیکشن تھا. تو کوئی 1.5-2 گھنٹے واک کر کے پہنچے ہیں لوگوں کے پاس, اور وہ اتنی بری حالت میں وہ لوگ تھے, وہاں کوئی پہنچا ہی نہیں تھا, کچھ پہنچ ہی نہیں رہا تھا. تو یہ چھوٹی چھوٹی جو جگہیں تھیں جو جڑی ہوئی تھیں مختلف سمجھے کہ اوور ہیڈ سے, جو لوگوں نے خود بنائے تھے یا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے بنائے تھے, وہ سب بہ گئے ہیں. تو اگر آپ میں کل اتنی بے بسی مجھے لگ رہی تھی کہ سب کچھ ہے, ہم پہنچ نہیں پا رہے, ہمارے پاس اتنا کچھ ہم جا نہیں پا رہے آگے. اور اس طرف سے لوگ جو, لیکن کمال ہے, میں کہتی ہوں لوگوں کا زیر, پاکستانی لوگوں کا زیر, پتہ نہیں کہاں سے موٹر سائیکل والے اتنے سارے لڑکے بچے نکل آئے اور انہوں نے پہنچا دیا, کس طرح سے پہنچا دیا. میں کہتی ہوں سلام ہے اس قوم کو, سلام ہے اس کے غریب لوگوں کو, عام لوگوں کو. اس طرح کے تو ہمیں بھی بہت. ڈاکٹر بخاری, اس میں میرے خیال میں ایک بڑی اہم بات یہ ہے کہ لوگ پھر سمجھتے ہیں نا کہ جیسے سائیکالوجی میں بھی کہا جاتا ہے کہ جب آپ ایک مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں تو آپ کے پاس اس وقت کوئی اور طریقہ نہیں ہوتا ہے سوائے اس کے کہ آپ ایک دوسرے کی مدد کریں, اور ڈوبتے ہوئے کو تو تنکے کا بھی سہارا ہے. لیکن یہ ویژول اسکرین پہ دکھانے کا مقصد یہ بھی ہے کہ اس وقت آپ کے ملک میں موجود آپ کے بہنوں اور بھائیوں کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے, پورسٹ آف دا پور. اچھا, ایک اور چیز میں پوچھنا چاہ رہی تھی ڈاکٹر بختیاری, اس کا ذکر بیرسٹر عمران نے بھی کیا یہاں پہ, کہ ان لوگوں کی کل جمع پونجی, کل کائنات ان کا گھر ہوتا ہے, اور یقیناً اگر یہ گھر بہہ بھی گیا ہے تو کسی آس کے حوالے سے کہ اگر کوئی طریقہ ہے, کیونکہ کوئی دستاویزات نہیں ہے بعد میں کلیم کرنے کے لیے کہ یہاں کبھی کسی وقت پہ ہمارا گھر ہوا کرتا تھا, لوگ آمادہ بھی نہیں ہیں اپنے علاقوں کو چھوڑنے کے لیے. یہ آپ نے دیکھا ہے آپ کی ایکسپیرینس میں؟ جی ہاں, ایسا ہے. ایسا ہی آئے جب ہم لوگوں نے بات کی کہ آپ یہاں سے
पानी में चारों तरफ से बैठे हैं और लोग आपका पहुंचेंगे नहीं, तो उन्होंने कहा ये तो हम नहीं छोड़ सकते, तो हमारी जगह है, इसको कैसे छोड़ के जाएं। घर सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है, उससे ज्यादा मुझे जो इम्पोर्टेंट लग रहा था वो उनके मवेशी लग रहे थे। सही। उनके बकरियां, उनके सारे भेड़ें, वो सब वो उनको जान से ज्यादा अजीज लग रही थी, जो मुझे देखने में नजर आ रहा था। खुद उसमें बैठे रहे हैं बुरे हाल में, लेकिन अपने जानवरों को बचा रहे थे, अपने जानवरों के लिए जगह ढूंढ रहे थे। वही उनका मेरे ख्याल से एक अफसासा रह गया है। घर को भी इतना किसी ने हमसे नहीं कहा जितना कि अपने जानवरों के लिए, खाने के लिए, बच्चों के लिए एक्सेस सबसे बड़ी, वो एक्सेस अगर हो जाए, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट हमारी छोटी छोटी जो रास्ते टूटे छोटे छोटे वाले, अगर उनको फौरी तौर से प्राइवेट सेक्टर साथ मिल जाए, कॉन्ट्रैक्टर्स वगैरह जिनके पास हैवी मशीनरी है, गवर्नमेंट अकेली नहीं कर सकती इतना। ये प्राइवेट सेक्टर कॉन्ट्रैक्टर्स जो हैं दे आर लोडेड विद हैवी मशीनरी, अगर ये साथ आ जाएं तो कम से कम ये रास्ते खुल जाएं, लोग खुद ब खुद अपनी राहें निकालना शुरू कर देंगे। जो इफेक्टिव हैं वो भी जुड़ जाएंगे अपने आप को लिफ्ट करने के अंदर। बिल्कुल सही। अच्छा, यही कम्युनिकेशन टूटा है। एब्सोल्युटली। अच्छा, ये जो नकल मकानी होती है, इंटरनली डिस्प्लेस पर्संस है, बैरिस्टर इमरान आपके पास ये बात मैं दोबारा लेके आना चाहूंगी। मुझे बताइए, अंदरून सिंध के बहुत सारे इलाकों में इस वक्त लोग शदीद मुश्किल में हैं, कंपैरेटिवली बेटर कनेक्टेड हैं। आप समझते हैं कि ये लोग शहरों को कूच करेंगे और इनके लिए फौरी तौर पे सिंध हुकूमत की तरफ से खीमा बस्तियां या इनके रहने का इंतजाम होना चाहिए? अभी तक मैंने इतलात के मुताबिक भी देखा, जो जैसे आप भी कंपेयर करें, 2005 की बात की जाए, 2008 की बात की जाए, या इवन वजीरिस्तान में जब ऑपरेशन अप नॉर्थ हुआ था तो वहां से लोगों को जब नकल मकानी कराई गई थी तो उनके लिए वक्ती तौर पर कोई अरेंजमेंट्स की गई थी। इस वक्त हमें ऐसी कोई काविश नजर नहीं आ रही है बाकायदा। इस पे क्या कहेंगे आप? सिंस रिसेंटली आई विजिटेड कंबर शहजादकोट डिस्ट्रिक्ट, तो मैं फिर वहाँ की आपको अपनी आंखों देखी अपडेट दे सकता हूँ कि वहाँ पे सिंध गवर्नमेंट ने खेमे दिए हैं, कैंप्स दिए हैं। हम आ जाते हैं रिलोकेशन के ऊपर। तो फिलहाल सिंध गवर्नमेंट के पास जितना बजट है, जितना दे आर ट्राइंग their best to give the relief as much as possible. That is what I have witnessed. But उसके साथ उनके जो हमारे वहाँ के MPA हैं, बुरहान चंडियो साहब और रियाजुद्दीन अबड़ो साहब, जो कि वहाँ पे पीपल्स पार्टी के सदर हैं, दे आर वर्किंग डे एंड नाइट। मैंने खुद देखा है, वो खड़े हुए, वो सोए नहीं है काफी दिन से। पर अब जहाँ तक बात है रिलोकेशन की, तो लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं सब, पर वो छोड़ने को तैयार नहीं है। उनकी सबसे बड़ी वजह ये कि शहर में उनको पता है कि अगर हम जाएंगे वो विल नॉट बी एबल टू सर्वाइव। उनके पास ना कोई जॉब है, उनके पास जो माल था, थोड़ा बहुत भैंसें थी, बकरियां थी, सारी डूब गई हैं। तो शहर में जाएंगे तो रहेंगे कहाँ पर? कैंप में रहेंगे तो कितना अरसा रहेंगे? हालांकि उनके पूरे घर में जितना भी सामान था वो रिलोकेट करना इज नॉट पॉसिबल। तो उनको सिर्फ पता है कि अगर हम जाएंगे तो एक ही जोड़े में जाएंगे, और वहां पे जाने के बाद हमारा क्या होगा। तो लोग जो हैं दे आर प्रॉपरली रेजिस्टिंग। वो कह रहे हैं कि हमें रिलीफ यहाँ पे आप पहुंचाएं, जिसके ऊपर गवर्नमेंट पूरी कोशिश कर रही है। पर गवर्नमेंट से ज्यादा हमारा भी फर्ज बनता है, मेरा, आपका और हम दोस्तों का, जो देख रहे हैं कि जितना भी ज्यादा हो सके इन लोगों की हेल्प करें। दे आर डाइंग, लिटरली दे आर डाइंग। ये बड़ी अहम आपने बात की कि दोनों तरफ, यानी दोनों, हमने डॉक्टर बख्तियारी से भी पूछा, बैरिस्टर इमरान का भी कहना है कि चाहे बलूचिस्तान हो, सिंध हो, इन छोटे कस्बों इलाकों में कोई दस्तावेजाती आपके पास तो एविडेंस मौजूद नहीं है। लोग इस वक्त काफी रेजिस्ट कर रहे हैं अपने घर बार को छोड़ने के लिए। अच्छा, जब मुझे अच्छी तरह याद है जब हम 2005 के ज़लज़ले का जिक्र करते हैं, वहां तो क्योंकि हर चीज फ्लैट हो गई थी, योर हाउसेस हैड फॉलन, लेकिन पानी वाला मामला नहीं था। तो लोगों को लगता था कि अगर हमने घर में कैश है, चीजें हैं, वो सब कुछ वहीं एक तरह से दफन हुआ है, तो आई कैन नॉट लीव माई हाउस। लेकिन क्या बारिश की वजह से सिचुएशन बदलती है? फिर दूसरा ये कि इन खेमा बस्तियों में और जिन हालात में ये लोग मौजूद हैं, मुख्तलिफ बीमारियां, मुख्तलिफ इन्फेक्शन फैलने का भी डर है। इस पर हम बात ब्रेक, और जिस तरह हम ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे कि तमाम पाकिस्तान बल्कि ओवरसीज पाकिस्तानीज भी इस वक्त मुस्तनद इदारों को, ऐसे लोगों को ढूंढ रहे हैं जो कि क्रेडिबल नाम है और जो वाकई कोशिश कर रहे हैं इस वक्त ग्रास रूट तक पहुंचने की। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर बख्तियारी भी और बैरिस्टर इमरान साहब, जिनका दोनों का ये कहना है कि कनेक्टिविटी इस वक्त इतनी खराब है, एक्सेस ही उन इलाकों का नहीं है जहां पे लोग सफर कर रहे हैं। ऑफलाइन बैरिस्टर इमरान वाज टेलिंग मी कि एक छोटे से स्कूल में आप समझे कि 2 या 3 देहातों के लोग जिनके घर मसमार हो चुके हैं, जिनके जमीनों पे पानी खड़ा है, उस वक्त पनाह लेने के लिए वो वहां पे मौजूद हैं, एंड इट इज अ हार्ट ब्रेकिंग सिचुएशन। लेकिन इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं जफर अब्बास साहब ऑफ द JDC वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन। ग्राउंड पे काम कर रहे हैं, जिस हद तक मुमकिन हो सिंध और बलूचिस्तान में लोगों तक रिलीफ पहुंचा रहे हैं। आइए इनसे भी अपडेट लेते हैं कि इस वक्त ग्राउंड पे सिचुएशन क्या है। अस्सलाम वालेकुम जफर साहब।
جی وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ. مجھے پتا ہے کہ آپ ریلیف ورک سے الگ صبح واپس آئے ہیں دوبارہ کراچی. سو پلیز مجھے بتائیے, اپڈیٹ کیجیے. آپ کی سوشل میڈیا اپڈیٹس تو ہم سب دیکھ ہی رہے ہیں. اس وقت کیا سیناریو ہے اندرون سندھ میں اور بلوچستان کے علاقوں میں؟ دیکھیں, بلوچستان کے علاقوں میں تو پچھلے 30 دن سے ریلیف آپریشن جاری تھا, لیکن جو بلوچستان میں تباہی تھی بالکل ویسے ہی تباہی اب پورے سندھ میں, اور اسی طرح سے جنوبی پنجاب میں کہتا ہوں توسا شریف, فاضل پور, راجن پور, ڈی جی خان اور یہ پوری پٹی جو ہے یہ بھی بڑا ٹھیک ٹھاک برباد ہوئی ہے. گاؤں کے گاؤں صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر میں بات کروں ٹھٹا سے لے کر پورا, آپ یہاں سے لے کر پورا خیرپور تک چلے جائیں اور لاڑکانہ دادو والی پٹی پہ چلے جائیں, آپ جس طرف جائیں گے پنو آخر چلے جائیں, صرف تباہی تباہی ہے. میں نے چیلنج کیا اپنی ویڈیوز کے اندر ان علاقوں میں کھڑے ہو کے کہ 16 سے 18 لاکھ کچے مکان صفحہ ہستی سے مٹ چکے, اور اگر کسی کی نظر میں کوئی ایک مکان بھی ہے تو مجھے دکھا دے, خالی دکھا دے. ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے کہ جانی نقصان کے حوالے سے کیا کہیں گے, کیونکہ 2005 کے زلزلے سے جب کمپیریزن, آپ نے خود بھی کہا تھا کہ وہ تباہی کچھ نہیں ہے اس کے آگے, تو اس وقت مجھے بتائیں کہ یہ گھر, زمینیں, کھیت, کھڑی فصلیں تو تباہ ہوئی ہیں, جانی نقصان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اس وقت نمبرز ہوئے تقریباً 913 کی بات کی جا رہی ہے. دیکھیے جانی نقصان کیسے رابطہ ہو, آپ بتائیں. بلوچستان میں جو پہاڑوں کے بیچ سے پانی کے ریلے گزرے ہیں, جی ایک پہاڑ سے اترے, دوسرے پہاڑ پہ چڑھے, بیچ میں گاؤں ہے نا, پھر اس پہاڑ پہ چڑھے اترے, پھر ایک گاؤں ہے نا, پھر اگلے پہاڑ پہ چڑھے اترے, پھر گاؤں ہے نا, سڑک تو ہے نہیں. تو جو پانی کے ریلے گزرے وہ پتھر اور درخت لے کے اپنے ساتھ آئے یا لکڑیاں لے کر آئے, تو وہاں تو جو تباہی ہوئی کوئی فگر کسی نے بولا 150 لوگ مر گئے, 200 لوگ مر گئے. اگر 150 اور 200 لوگ مرے ہوتے تو میراث سے اتنی لاشیں نکل رہی ہوتی. اور اب جب سندھ میں سیلاب آیا تو آپ مجھے یہ بتائیں, پچھلے 9 دن سے کس نے بتائی یہ بات؟ کون پہ آپ نے تذکرہ سن لیا کہ وہاں کوئی آفت آئی ہوئی ہے؟ کہاں کوئی ایسی بات ہوئی ہے؟ تو بات یہ کہ اتنی بڑی آفت آئی ہے. اگر ہم بلوچستان, سندھ اور جنوبی پنجاب کی بات کریں, صرف ابھی پرسوں کی بات ہے, کل کی بات ہے, دھیر بالا کے پاس سے سیلابی ریلا گزرا, 5 اسکول کے بچوں کو لے گیا. یہ تو وہ خبریں ہیں جو روڈوں کے اوپر ہو رہی ہیں. صحیح. جو ان علاقوں کے اندر, جو پورے سندھ میں, وہ تو ابھی تک لوگوں کو یہی نہیں پتا تھا آج سے 3 دن پہلے تک کہ پورا سندھ ڈوب چکا ہے, کروڑوں لوگ کھلے آسمان کے نیچے کھڑے ہوئے. تو ابھی تک آپ کیوں سمجھتے نہیں ہیں کہ حکومتی جو ٹیمز ہیں انہوں نے کوئی خیمہ بستی, کوئی نعم البدل جگہ, ان جگہوں سے لوگوں کو ریسکیو کر کے کہیں اور ان کی نقل مکانی کیوں نہیں کرائی گئی ہے ابھی تک؟ ٹھیک ہے, میں آپ کو بتاؤں, اس وقت ہزاروں ٹرک, ڈاٹسن, سلوکیاں, یہ گاڑیاں سندھ سے لوگوں کو, ان کے مال مویشی, ان کی چارپائی پلنگ جو بچا ہے وہ لے کر آ رہی ہیں, اور 24 گھنٹے آ رہی ہیں. کراچی کی طرف آپ کرتے ہوئے ملیں گے. میں ابھی 3 دن پہلے سکھر سے جب نکلا ہوں رات کو 1 بجے, تو اگلے دن میں 3 بجے کراچی پہنچا ہوں, اور جو 4 سے 5 گھنٹے کا تھا وہ 16 گھنٹے میں طے ہوا ہے. ہائی وے کے پیچز غائب ہیں, 1-1, 2-2, 3-3 کلومیٹر تک غائب ہیں. تو لازمی بات ہے وہ 22 ویلر کنٹینر تو آگے نہیں بڑھے گا, وہ تو دھنس جائے گا. صحیح. تو جب وہ نہیں بڑھے گا تو پیچھے گاڑیاں کیسے چلیں گی؟ صحیح. تو جو جس جگہ ٹریفک جیم ہے وہ 8-8, 10-10, 20-20 گھنٹے جیم ہے. اور اس وقت لوگوں کی پوزیشن یہ ہے, ان کے پاس نہ گیلی لکڑی, ان کے پاس سوکھی لکڑی نہیں ہے, ان کے پاس کچن نہیں ہے, کوئی پہاڑوں پہ چڑھے ہوئے بیٹھے, باقی جہاں روڈ ہے وہاں روڈوں کی سائڈوں پہ لوگ بیٹھے ہوئے. اسی جگہ کے اندر جہاں سے گاڑیاں گزر رہی ہیں, ایک سائڈ پہ لوگ بیٹھے, دوسری سائڈ لوگ بیٹھے, انہوں نے اپنے پلنگ چرپائی کھڑی کی ہوئی. اگر مال مویشی ہے تو کھلا ہوا چھوڑا ہوا, جہاں جائے. میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں, اگر فوری طور پر پورا پاکستان کھڑا نہیں ہوا جنوبی پنجاب کے لیے, سندھ کے لیے, بلوچستان کے لیے, تو بہت بڑا انسانی المیہ جنم لے گا. اور وہ انسانی المیہ یہ ہوگا, ہمارے پاس یہ زندہ لوگ جو ہے شاید موجود نہ ہوں, ہمیں ان کو پکا ہوا کھانا پہنچانا ہے, ٹین فوڈ, ہمیں انہیں خشک چنے پہنچانے ہیں, ہمیں بسکٹ پہنچانا ہے, ہمیں پانی, جوس اور دودھ کے ڈبے پہنچانے ہیں. ہمیں سے مراد پورے پاکستان. بالکل صحیح. ڈاکٹر بختیاری, آپ اس میں کچھ, جی ڈاکٹر بختیاری, اس میں آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گی؟ جس طرح کہ کہا گیا کہ خشک خوراک کو فوری طور پہ موبلائز کرنے کی ضرورت ہے, پورے پاکستان کو اس دکھ کی گھڑی میں کھڑے ہونے کی ضرورت ہے, شانہ بشانہ ان کے لیے مدد کرنے کی ضرورت ہے. کچھ آپ اس میں کہنا چاہیں گی؟ جی بالکل, میں 100% عباس صاحب سے اور بیرسٹر صاحب سے ایگری کرتی ہوں. ہمیں پورے پاکستان کو کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. میں کہتی ہوں کہ اگر سمجھ آ جائے یا وہاں تک بات پہنچ جائے, میڈیا اپنا کام کرے, تو ہمیں صورتحال ایسی ہے کہ ہم اپنے حلق سے نوالا نہیں نکال سکتے, ہم اپنے بستر پہ سو نہیں سکتے چین سے. پاکستان کو کھڑا ہونا پڑے گا, ہر پوری قوم کو کھڑا ہونا پڑے گا, اور صرف اسی طرف فوکس ہونا پڑے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو اصل میں پاکستان چلا رہے ہیں, جن کے گھر مسمار ہو گئے.
جو بے گھر ہو گئے. یہ اصل لوگ ہیں جو پاکستان کو چلا رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے گھروں کے اندر کھانا پہنچ پاتا ہے, بالکل, جن سے ہمارے یہاں دودھ پہنچ پاتا ہے. یہ شہروں کو سنبھالنے والے. اچھا, جہاں ہم انسانی تکلیف کی بات کریں تو بڑا دکھ ہوتا ہے, ہم شاید اس طرف ذکر نہیں کرتے, لیکن بیرسٹر عمران جیسے آپ نے خود بھی اشارہ دیا کہ کھڑی فصلیں تباہ ہوئی ہیں, لوگوں کے گھر چلے گئے ہیں, لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے, لیکن ایونچویلٹی اگر آج کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ جی میرے گھر پہ چھت سلامت ہے اور میں اپنے گھر پہ آرام سے, تو مجھے افیکٹ نہیں کرے گا. اٹ ول افیکٹ آل آف اس. کس طرح ہم سب پہ یہ اثر انداز ہوگا, اس پہ آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ یقیناً پروس سے پہلے آپ دیکھیں نہ فقط اتنا پر یہ لوگوں کو جو اس ٹائم پر یہ جو گاؤں کے جو لوگ ہیں ان کی جو فصلیں تھیں, ان کا جو مختلف قسم کے کپاس یا جو بھی جتنی ساری فصلیں, ون ٹو آل ٹوٹل دے ہیو انیلیٹڈ, کچھ نہیں بچا, 1 روپیہ بھی نہیں. آپ جو گھر میں جو اس ٹائم پر جو کھانا کھاتے ہیں, آٹا یہ انہی لوگوں کی محنت ہوتی ہے جو ہم بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں. چاول جو ہم کھاتے ہیں وہ انہی لوگوں کی محنت ہوتی ہے. ہو سکتی ہے آنے والے زبردست ہوگی, نہ فقط اتنی قلت ہوگی پر بیماریاں بھی کافی بڑھیں گی. اٹ از اے ٹائم ناؤ دیٹ وی شوڈ اوپن آور آئیز اینڈ وی شوڈ ہیلپ دیم. آپ نے جیسے کہا, بڑا خوبصورت کہا کہ ہمیں موبلائز کرنا ہے, نہ فقط پاکستان میں, پر ہمیں چاہیے کہ ہم سوشل میڈیا استعمال کر کے باہر والے مملکت میں بھی اپنے آپ کو سوشلائز کریں, کیونکہ وہاں باہر سے جو سپورٹ آتی ہے دیٹ از ویری ہیلپ فل ٹو. امریکہ سے ہے, یو کے سے ہے. یہ بات میں ظفر کے پاس بھی لے کے جانا چاہوں گی. ظفر صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں, اس وقت شہری رحمان صاحبہ نے بھی اقوام عالم سے اپیل کی ہے کہ پاکستان اکیلا اور ہماری اس وقت جو معیشت کا حال ہے متحمل نہیں ہو سکتا لوگوں تک امداد پہنچانے کا, وی نیڈ انٹرنیشنل سپورٹ. آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ ہمیں سب سے پہلے اللہ کی مدد چاہیے. اتنی بڑی آفت آئی ہے جس کی کوئی انتہائی نہیں. پہلی بات, انٹرنیشنل ہمیں جس سے مدد مانگ سکتے ہیں ہمیں مانگنی چاہیے. ہمیں پاکستان میں ہمارے جتنے لوگ ہیں سب کو ایک وقت کا اگر کھانا روزانہ چھوڑنا پڑ رہا ہے چھوڑ دیں, تاکہ ان لوگوں کو زندہ بچایا جا سکے. ایفرٹس کرنی پڑیں گی. گاؤں دیہات شہر سب جو بچ گئے وہ اپنے قصبوں سے اپنے شہروں سے سامان جمع کریں, 2 لوگوں کو روانہ کریں جو جہاں تک پہنچ سکتا ہے. آپ یقین جانیں ہم کشتیوں میں کھانا پہنچا رہے ہیں, ہمارے لوگ اتنے پانی میں اس وقت کھڑے ہوئے ہیں, جن کو جگہ نہیں مل رہی ہے وہ کام کر رہے ہیں, اور جو متاثرین ہیں وہ سارے اکٹو بیٹھے ہوئے, ان کے پاس بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. وہ اس مصیبت میں جن کپڑے ان کے جسم پہ بس وہی ہے, نہ پتیلی ہے ان کے پاس, نہ برتن ہے, نہ چولہے ہیں, نہ کچھ بھی نہیں ہے. میں اتنی کھل کے اپیل کر رہا ہوں. جی, آئی تھنک تھوڑا سا کنیکشن آپ کے ساتھ ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے. جی ظفر, آئی تھنک وی آر گوئنگ ٹو ٹرائی اینڈ کنیکٹ اگین. لیکن یہ آنکھوں دیکھیے رودات تو یہاں پہ ہمارے تمام پینلسٹ آپ تک پہنچا رہے ہیں. بیرسٹر عمران, آپ نے بھی اپنی آنکھوں سے یہی منظر دیکھا ہے. میں یہاں سے تھوڑا ایڈ اور کرنا چاہتا ہوں ہیلپ کے سلسلے میں, کہ ہم لوگوں کو جو نا صرف جب ہم ہیلپ کی بات کرتے ہیں نا تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم فائنینشلی ہیلپ کی بات کر رہے ہیں. فائنینشیل ہیلپ کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے پاس کوئی ہنر ہے, آپ ڈاکٹر ہیں, آپ کی فزیکل پریزنس دیٹ میٹرز ٹو, آپ وہاں جائیں, جس قسم کی بھی آپ ہیلپ کر سکتے ہیں آپ کریں. یہی ہماری انسانیت کہتی ہے. ہم مسلمان ہیں, ہم یہاں زندگی میں اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں لائف دی ہے اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کریں. لوگوں آپ کا ویٹ کر رہے ہیں, وہ وہاں پہ تڑپ رہے ہیں, اور ہم سب کو چاہیے کہ جو ہمارے پاس آرٹ ہے, پیسے ہیں, فزیکل پریزنس ہے, ہمیں جا کر ان کی مدد کرنی چاہیے. بالکل, یعنی جہاں آپ نے کہا کہ ہمیں والنٹیئرز کی بھی ضرورت ہے. ظفر, آپ نے بھی یہاں پہ کہا کہ جو آپ کی فلاحی کارکنوں کی جو ٹیمز ہیں, جو والنٹیئرز کی ٹیمز ہیں, وہ نہ دن دیکھ رہی ہیں نہ رات دیکھ رہی ہیں, ان کے پاس پراپر گیئرز بھی نہیں ہے. جو کشتی موجود ہے, جس طرح کی بھی صورتحال ہے, اور میرے خیال میں ڈاکٹر بختیاری نے بھی سلام پیش کیا ہے ہمارے ان کمیونٹی ہیروز اور ورکرز کو, جو اپنی پرواہ کیے بغیر اس وقت کوشش کر رہے ہیں کہ امداد اور یہ چیزیں تقریباً کمپلیٹلی فلاحی طور پہ رضاکارانہ طور پہ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. آپ کو مزید کیا مین پاور کی ضرورت ہے اس وقت؟ دیکھیں, مین پاور سے زیادہ ہمیں ضرورت ہے خیموں کی. جی, ہمیں واٹر پروف خیمے چاہیے. ہمیں مین پاور سے زیادہ ضرورت ہے بسکٹ کی. ہمیں مین پاور سے زیادہ ضرورت ہے چنے کی. ہمیں مین پاور سے زیادہ ضرورت ہے دودھ کے ڈبے جو ہوتے ہیں ان کی, اور پانی کی بوتلوں کی. دیکھیں, میں نئے لوگوں کو وہاں لے کر جاؤں گا, وہ نئے لوگوں کو میں پانی میں اتار ہی نہیں پاؤں گا. وہ کہیں گے نہیں جی ہمیں ڈر لگ رہا ہے, سانپ ہوگا اندر, یہ دیکھیں اس میں تو فضلہ تیر رہا ہے انسانی. یہ سامان پہنچتا رہے گا, وہاں کے لوگ آ رہے ہیں. آپ اگر وہاں تک گاڑیوں کے ذریعے پہنچا رہے ہیں, ان کے لوگ چل کے خود آ رہے ہیں کہ بھائی لائن وہ ڈوبے میں, وہ وہاں سے لے کے پھر آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں. اپنی مدد آپ کے تحت. جی بالکل. ہاں, اس وقت تو کوشش یہ کرنی ہے کہ ہم لائن سیدھی ہونی چاہیے. ابھی میں اس وقت اپیل کروں کہ جی آٹا دے دیں, دال دے دیں, تیل دے دیں. میں نے کل ایک پروگرام میں دیکھ رہا تھا, ایک صاحب بات بول رہے تھے, میں چاہتا ہوں کہ لائیو پروگرام میں ٹوک دیتا
کہ یار آپ اپنے ڈرائنگ روم سے تو باہر نکلو پہلے بھائی. کیا بات کرو, ہم ابھی کسی کو لے کے یہ تیل اور آٹا دے دیں, وہ کیا کرے گا؟ درخت کے اوپر بیٹھا ہے یا درخت کے نیچے؟ بالکل صحیح. اس کی حفاظت کرے بیٹھ کے اس آٹے, اور اس کو خوش خوراک کی, فوری خوراک کی ضرورت ہے. اس طرح کہ ان کا سروائیول مشکل ہوا ہوا ہے اس وقت لوگوں کا. جھوٹ دے دے, مطلب ایسی چیزیں دیں جو اگر ایک ڈبہ اس کے پاس ہو اور 5 دن تک اس کے پاس نہ پانی پہنچے نہ کھانا پہنچے, وہ زندہ رہ لے. اب مجھے یہ بتائیے گا ظفر کہ ادویات کے حوالے سے کیا کہیں گے, کیونکہ آئی ایم شیور اس میں حاملہ خواتین بھی ہوں گی, بزرگ بھی ہوں گے, بچے بھی ہوں گے, انفیکشنز اور بیماریاں پھیلنے کا خطرہ بھی موجود ہے. میں آپ کو بڑا سچ بتا رہا ہوں, ابھی تک لوگوں تک پانی نہیں پہنچا ہے پینے کا. میں کہاں دوائی کی آپ کو بات بتاؤں, ابھی لوگوں کے پاس کھانے ہی نہیں ہے, اب تک کچھ نہیں پہنچا. آج ہم تو ایک بہت چھوٹی سی NGO, ہمارا پہلا ٹرک سمجھنے پہنچے گا خیمے کا. وہ بستیاں ہم لگا رہے ہیں 500 خیموں کی. بالکل. ابھی حکومت کی جانب سے جب امداد پہنچے گی, اس کے بعد اگلا ٹاپک شروع ہوگا کہ ہیضے کی بیماری پھیلی ہے, خارش کی بیماری پھیلی ہے. یہ اسٹیپس ہیں جو میں سیلابوں میں کام کرتا رہا ہوں, اور میں بار بار یہ بات بول رہا ہوں, چیلنج کے ساتھ بول رہا ہوں کہ 2005 کے زلزلے سے کوئی 100 گنا بڑی آفت آئی ہے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ظفر عباس صاحب موجود تھے, بیرسٹر عمران اور ڈاکٹر بختیاری. تینوں کی طرف سے, ہماری پوری نیٹ ورک کی طرف سے یہی اپیل ہے کہ یہ بہت بڑی تباہی ہے. اس وقت ہم سب کو متحرک ہونے کی, ایک ہونے کی اور آگے بڑھ کر مدد کرنے کی ضرورت ہے. آپ مزید بھی کامنٹس اور فیڈ بیک ہمیں دے سکتے ہیں. یہ سلسلہ ہمارا جاری رہے گا آن دا نیٹ ورک. آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے جلد. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.